बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पे हमने मेंडेस की वीडियो देखी और डमाडा साहब जो हैं, जो कि अब हुसैन साहब एक्चुअल नाम है उनका, इनकी वीडियो में क्या दिखाई दिया कि भाई इनकी खालाजाद बहन की शादी हो रही है। पहली मैं एक बात बताऊँ, इनकी सगी खालाजाद बहन है और कज़न्स में जब शादी होती है ना, तो उसमें ये नहीं होता भाई कपड़े प्रेस हुए हैं या नहीं, कपड़े बने हैं या नहीं, कपड़े लॉन्ड्री से आए हैं या नहीं, सारी चीज़ें वेल प्रिपेयर्ड होती हैं टाइम से पहले। मगर यहाँ वीडियो में दिखाया गया कुछ अफरा तफरी सी मची हुई है, कुछ अपसेट हुए हुए हैं, अपनी अपनी धुंध में हर कोई चल रहा है। ऐसा क्यों है? क्या वो सिर्फ इनकी अम्मी की बहन की बेटी है, इनका रिलेशन उससे कुछ नहीं है? फिर यहाँ पे हुआ क्या? अब यहाँ पे हुसैन की जो वीडियो बन रही है, उसने अपने घर से वीडियो बनाई और बात यह है कि जो बच्चे माँ बाप के साथ रहते हैं नेचुरली तौर पे उन पे ब्लेसिंग ज़्यादा होती है, वो सिक्योर ज़्यादा होते हैं, उनके काम ज़्यादा तरीके से अपडेट होते हैं और ज़्यादा तरीके से उसको मेच्योरिटी मिलती है। और यही चीज़ आप नोट की जा रही है कि माज है, शाज है और छोटा वाला हुसैन है। इनमें से सबसे ज़्यादा जो सिक्योर है ना और कॉन्फिडेंट है वो हुसैन है। आई नो कि इनके बहन भाइयों में सबने कहा कि जो हाँ जिसको बेहतर समझे अब्बा अपने पास रखे, और ज़ाहिर है वो छोटा है तो वो अम्मी अब्बू के पास है, लेकिन उसकी वीडियो में जान इसलिए ज़्यादा हो रही है, इवन कि उसने बाद में बनाया यूट्यूब चैनल, लेकिन माँ बाप उसके साथ रहते हैं तो जाहिर सी बात है ज़्यादा एक सॉलिड हो रहा है उसका जो व्लॉग है। यहाँ पे दिखाया गया कि ये अपनी खालाबाद बहन की शादी में गए। अच्छा, अब देखें रिलेशनशिप तो मजबूत है, लेकिन एक तो इन्होंने पूरा जो है व्लॉग में नहीं दिखाया, ना कोई गेस्ट आए, ना कोई इनकी कोई जानने वाला है, लग नहीं रहा था कि इनकी अम्मा की बहन की बेटी है। अच्छा, यहाँ पे हो सकता है कि उनकी प्राइवेसी हो, क्योंकि इनकी बहन की बेटी जो है उसकी शादी हो चुकी है, तो उसका हस्बैंड में भी पॉसिबल ना पसंद करता हो, क्योंकि थंबनेल में भी इन्होंने लड़का और लड़की दोनों के फेसेस को ब्लर किया हुआ था। तो ये एक प्राइवेसी मैटर है, ज़ाहिर है इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। फिर यहाँ पे और जब शादियों में जाया जाता है तो बहुत वसी तरीके से उसकी वीडियोस बनाई जाती हैं, पूरे बैंक्वेट की, और तमाम इनके रिश्तेदार, क्योंकि करीबी रिश्तेदार हैं, उनसे भी नहीं मिलवाया गया और वीडियो जो है ना हपड़ दबड़ में बनाई गई थी। फिर यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने कहा कमेंट्स में कि भाई मास जो है वो नहीं आया, लेकिन मास सफदर जो है इस वीडियो में पूरा था, आया था। और बाजिल तो ख़ास तौर पे हमने देखा गया। ज़ाहिर है अगर माज इस वक्त जो है बर्फ़बारी देखने बैठा होता तो बाजिल कैसे आ जाता? बाजिल तो ख़ुद गया हुआ था। माज सफदर इस वीडियो में आया है, लेकिन वो प्रॉपर सामने क्यों नहीं आया? इसका ये रीज़न है कि बहुत सारे क्लिप्स जो हैं इसमें माँ सफदर को अपनी वीडियो में दिखाने, इसके अलावा शाह सफदर भी अपनी वीडियो बनाएगा। अब हुआ कुछ यूँ कि कंटेंट था बिल्कुल सेम, ज़ाहिर है तीनों का कंटेंट सेम था कि खाला की बेटी की शादी थी। अब उसमें वो किस तरीके से चेंज लाएंगे? ये जब एक ही फैमिली का कंटेंट होता है और मुख्तलिफ उसमें फैमिली व्लॉगर होते हैं तो इन्हें बहुत सोच समझ के चलना पड़ता है कि बिल्कुल अगर सेम का सेम दिखा दिया तो लोगों का इंटरेस्ट ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पे लोगों ने ये कहा कि ज़ाहिर है इनके अब्बू तैयार तो हुए भी बैठे थे। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि अब्बा साहब घर में पैंट शर्ट और कोट पहन के बैठे हैं और उनको घर में छोड़ दिया जाए, या वो बोले मैं तो नहीं जा रहा, मेरा खाना तो आ ही जाएगा, करीबी रिलेटिव की शादी है, बीवी ले आएगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ है, इनके अब्बा शादी में आए हैं, लेकिन मुख्तसरन व्लॉग बनाया गया क्योंकि दो भाइयों को भी कोई ना कोई चीज़ तो अपलोड करनी ही थी ना शादी में, शादी की वीडियो, तो इन्होंने थोड़ा डिफरेंस रखा है। अब्बा साहब को उसने बोला शाह ने कि अब्बू को मैं लेने आना था। अरे भाई, अब्बू तो जब हुसैन के साथ आ रहे हैं तो अब्बू क्या गाड़ी में नहीं बैठ सकते? कॉमन सेंस की बात है। वहाँ पे या तो वो मास के साथ आए, शाज के साथ तो नहीं आए वो, लेकिन उनको भी इसलिए नहीं दिखाया गया कि वो भी मास या फिर शाज की वीडियो में है। ज़ाहिर है शाज जो है वो अब अलग से मेहनत कर रहा है तो अब्बा को उसकी भी फ़िक्र लगी रहती है। हुसैन की इतनी फ़िक्र इसलिए नहीं है क्योंकि अम्मा अब्बा वीडियो में हर वक्त एक एज अ कॉन्टेंट उनके सामने रहते हैं। बहन है, बीवी है, अम्मा अब्बा है, तो उसके पास हर वक्त एक कॉन्टेंट बनता रहता है, कुछ नहीं तो किचन ही का बन जाएगा। अच्छा, यहाँ पर मैंने देखा है कि अभी तक हमें नहीं दिखा कि इन्होंने अपने, वैसे तो नानी दिखती है ना उनकी, लेकिन इसमें कोई नानी मामू का कोई क्रेडिट नहीं था। एक भाई थे इनके, वो खड़े हुए थे जिनकी शादी के बारे में डिस्कशन हो रही थी, इसके अलावा किसी को नहीं दिखाया गया।
اب ایسا تو نہیں ہے کہ ویسے تو نانی سامنے آ جاتی ہیں، گھر تک انہوں نے اپنا شو آف کر دیا، لیکن جب شادی ہو رہی ہے تو وہ لوگ جو کہ ننیال سے سامنے آتے تھے وہ لوگ بھی سامنے نہیں آئے۔ پھر میں ایک بات بتاؤں، ایسا کیوں ہے کہ یہاں پہ ماس کے جو ابو ہیں ان کی بھی فیملی ہے، تو ظاہر ہے ماس کی جو دادا دادی ہیں اور ماس کے جو نانا نانی ہیں یہ لوگ جانتے ہی ہیں نا آپس میں ایک دوسرے کو۔ جب شادی ہوئی، اتنی جنریشن آگے بڑھ گئی، تو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ماس کے ابا کی فیملی میں سے کسی کو بھی انوائٹ نہیں کیا گیا تھا۔ تو جب وہاں سے انوائٹ نہیں کیا گیا ہے تو اب بہوؤں کے ابا تو پھر بہت دور کی بات ہے نا۔ لیکن دیکھیں، ابھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ واقعی میں ویڈیو بہت مختصر تھی، یہ ویڈیو صرف حسین کی بنی ہے۔ ابھی جو کلپس اس کی ویڈیو میں مس ہوئے ہیں وہ تمام کلپس ہمیں ملیں گے معاذ اور شاذ کی ویڈیو میں۔ اور دوسری بات میں بتاؤں، یہاں پہ ان کی امی جب گئی تھی سیلون، وہ سیلون سے تیار ہو کر آئیں اور واقعی میں وہ چھا گئیں تمام بہوؤں پر۔ یہ بات میں کریڈٹ دوں گی اس کو، اور یہ گاڈ گفٹڈ چیز ہے ان کی، کہ چاہے جو ہے تینوں بہوؤں میں صبا ہے اور دوسری مومنہ ہے اور ان کی شاذ کی وائف ہے، ان سب میں سب سے ڈیسنٹ اور سب سے پیاری جو ہے ان کی ماں ہے، اور تیار ہونے کے بعد واقعی میں ماشاءاللہ کہنے کو دل سب کا چاہ رہا تھا۔ تو یہاں پہ بڑا اچھا لگتا ہے کہ ایک ساس جو ہے بہوؤں پر فوقیت لے گئی۔ دیکھیں وہ تو ینگ ہیں، وہ تو چلو اچھی لگیں، کم اچھی لگیں، زیادہ اچھی لگیں، ڈزنٹ میٹر، لیکن ساسو ماں جو ہے وہ اس وقت چھا رہی ہیں اگر بہوؤں پر، تو یہ ایک پازیٹیوٹی ہے ان کی۔ جب پہلے ہم نے ویڈیو حسین کی دیکھی اور وہاں پہ ہمیں جو ہے ماں صفدر نہیں دکھائی دیا، اور یہ انٹینشنلی سامنے نہیں آیا کیونکہ اس کو لوگوں کو دینا تھا سرپرائز۔ لوگ ابھی بھی بات کر رہے ہیں کہ یار سنو فال دیکھنے چلا گیا اپنے چھوٹے سے بیٹے کو جو کہ 3 مہینے کا ہے، جسٹ اس کو اپنی سسرال میں دے دیا۔ دیکھیں وہ ننیال ہے، نو ڈاؤٹ وہ محبت کریں گے بچے سے، لیکن بالکل چھوٹا سا بچہ ہے آئی تھنک وہ، اور 2 یا 3 مہینے کا، اس بچے کو تو ماں کے بغیر نہیں رہنا چاہیے۔ اور یہاں پہ دیکھنے کا شوق صبا کو اتنا ہے سنو فال کہ اس نے سوچا کہ ولاگ بھی بن جائے گا اور میں بھی انجوائے کر لوں گی، تو تھوڑی دیر کے لیے ٹاٹا بائی بائی کہہ دو اپنے بچے کو، جو کہ ایک نیولی مدر کے لیے واقعی میں بہت مشکل ہے۔ اب لوگ یہی سوچ رہے تھے کہ بھئی ماں صفدر تو گیا ہے پکنک منانے اور ماں صفدر تو بڑا انجوائے کر رہا ہے وہاں پہ سنو فال دیکھنے، بازل کیسے آ گیا؟ بازل اکیلا تو نہیں آیا نا، تو یہ بازل جو ہے ان انٹینشنلی جو ہے اس پہ کیمرہ پڑ گیا اور اس کے بعد فوراً انہوں نے وہاں سے کیمرہ ہٹا دیا۔ یعنی کہ جب بازل نظر آیا تو اس کو بھی تو وہ پیار کرتا نا، گود میں لیتا، لیکن اتنا چانس نہیں ملا، اس نے بیہائنڈ دا کیمرہ لیا ہوگا لیکن ویڈیو میں اس کو کیپچر نہیں کیا۔ ساری بات یہ ہے کیونکہ انہیں اب سسپینس دینا ہے تمام لوگوں کو، اسپیشلی ان کے ابو نے سب کو کہا تھا کہ بیٹا تم لوگوں کو اپنے چینلز کو ہینڈل کرنا ہے، کیونکہ بچے اور کچھ تو کرتے نہیں ہیں، نائدر وہ اتنا ایجوکیٹڈ ہے نور وہ کوئی اور پروفیشنلزم ہے ان میں، سوائے ماسک کے کہ اس نے اپنا پرفیوم کا بزنس اسٹارٹ کیا ہے، اس کی گروتھ ہوگی، باقی تو جو ان کو تھوڑا ٹائم لگے گا۔ تو یہاں پہ ماں صفدر نے بھی اور حسین نے بھی قربانی دی ہے شاذ کے لیے، کیونکہ شاذ تھوڑا سا پیچھے چلتا تھا، زیادہ ڈیپینڈنٹ تھا دوسروں پہ، لیکن اب اچھی بات ہے کہ ابو نے ان کے جیسے جیسے بچوں کو الگ کیا ہے تو بچے ان کے ہو گئے انڈیپینڈنٹ۔ اچھا یہاں پر ایک اور میں بات بتاؤں کہ میں نے ان کے ننیال میں ابھی پراپر ہمیں ویڈیوز ہو سکتا ہے دونوں کی جو ولاگس آئیں اس میں ہمیں ڈفرینٹ کانٹینٹ ملے تاکہ مزہ آئے دیکھنے میں، لیکن یہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ ان کی ساری بہویں سیلون جاتی ہیں اور جو ہے آپی جو ہے ان کی وہ تو نظر نہیں آتی، لیکن ان کے بارے میں بھی کہیں پارلر جانے کا ذکر نہیں آیا ولاگ میں۔ اس کے علاوہ جو فریہ ہے وہ صرف گھر سے تیار ہوئی تھی لیکن واقعی میں وہ بہت اچھی لگ رہی تھی، اور فریہ کی شباہت آتی ہے اپنی ماں میں۔ تو فرینڈ یہاں پر ابھی تک تو ہم یہی سوچ رہے ہیں نا کہ ان کے دادا اور ددیال میں اور ننیال میں شاید اتنی نہیں بنتی کہ انہوں نے شادی میں نہیں بلایا، یہ میں بھی سمجھ رہی ہوں کیونکہ جتنا ہم نے کانٹینٹ دیکھا ہے اکارڈنگ ٹو دس ہم میں بہت ساری مس انڈرسٹینڈنگ ہیں، لیکن آپ نے دیکھا ہے کہ ان کے یہاں جب شادیاں ہوتی ہیں پوری فیملیز آتی ہیں، مے بی پاسبل آنے والی ویڈیوز میں ہمیں ان کے ننیال والے بھی دیکھیں، ٹھیک ہے ننیال والے بھی دیکھیں اسی شادی میں نیکسٹ کانٹینٹ میں، اور دوسری بات ہے ان کے ددیال بھی دیکھیں کیونکہ ان کے ابا جو ہے وہ اپنے ماں باپ سے تو بہت سے سنسیئر ہے، ماس کے ابا جس طرح ماس اپنے ابا سے بہت سنسیئر ہے، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ان کے ابا بولے بھائی سالوں سے جانتے ہو کہ بھائی یہ میری سالی ہے اس کی بیٹے کی شادی ہے، تو پھر میرے اماں ابا کو تو کم از کم بلایا جائے گا، بہن بھائیوں کو بلایا جائے گا، ظاہر ہے جوانی سے یہ چلا ہے ساتھ اور اب بچے بھی کوئی بھی بچے ہو گئے ہیں تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ان کو نہ بلایا ہو۔
ہمیں نیکسٹ کنٹینٹ جو دونوں بھائیوں کے بنیں گے اپلوڈ ہوں گے اس میں آپ ڈیفینیٹلی چینج دیکھیں گے اور کچھ نیا دیکھیں گے تاکہ لوگوں کو تھوڑا سا ٹوسٹ آئے ولاگ دیکھنے میں. تو فرینڈ یہ تمام لوگوں کے اپنے اپنے ریئیکشنز ہوتے ہیں, اپنی اپنی ایک تھنکنگ ہوتی ہے, جائزہ ہوتا ہے, اور ظاہر ہے کبھی کبھی وہ ایک جیسا بھی ہو جاتا ہے اور سم ٹائمز وہ ایک دوسرے سے بالکل ڈفرینٹ ہوتا ہے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے گا. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.